बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत में। नाज़रीन, एक बार फिर कौमी हुकूमत और गवर्नर राज की सदाएँ बुलंद होने लगी। पाकिस्तानी सहाफ़ियों का खुफिया दौरे इसराइल है ना हैरान कुन बात। इसकी असलियत क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ। अमेरिका की मुदाखलत से इनकार, बल्कि ये भी पैगाम दे दिया गया कि इमरान साहब के लिए अगर फ़ोन करवाना मकसद है तो वाइट हाउस से रब्ता करें। ऑपरेशन नहीं होने दूंगा, गंडापुर डट गए। अलीमा खान का जीआईटी में फटा। इन तमाम बातों में तफसील से बात करूंगा, लेकिन गुफ्तगू करने से पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात ये कि अलीमा खान साहबा का जीआईटी में फटा। नंबर एक तो उन्होंने पहले 2 नोटिस पर तो उन्होंने जवाब ही नहीं दिया। तीसरे नोटिस पर वो गई और फिर वहाँ जो उनके साथ गुफ्तगू हुई, तहकीकात हुई, तो तकरीबन 6 घंटे की थी। और उससे पहले गौहर खान, जो बैरिस्टर गौहर खान जो है, उनसे 1.5 घंटा की तहकीकात हुई थी। अलीमा खान ने कहा कि जबरान इलियास से मैं नहीं मिली, लेकिन रब्ता है। मैं उसको ट्वीट देती हूँ, मैं उसको अपने पैगाम देती हूँ, उसको वो अपडेट करके वो ऑन कर देता। लेकिन उन्होंने कहा मेरी सारी जद्दोजहद जो है वो अपने भाई के लिए है, मैं सियासी खातून नहीं, मेरा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं। कई बार वो जीआईटी के जो अरकान थे उनसे झगड़ा किया उन्होंने कि आप लोगों के अंदाज़ क्या है, आप चाहते क्या हैं, बड़ी बातें उन्होंने की, लेकिन नहीं, बात नहीं बनी। बल्कि जीआईटी ने 21 तारीख यानी कल फिर से 17 अफराद को तलब कर लिया, जिसमें अलीमा खान भी शामिल हैं, बैरिस्टर भी हैं और बाकी भी हैं, और कुछ मुल्क से बाहर हैं जो नहीं आएंगे, ज़ाहिर है। लेकिन ये जबरान इलियास वाला जो मसला है और जो अदारों के ख़िलाफ़, कौमी अदारों के ख़िलाफ़ जो सोशल मीडिया की जो होती ना, एक जिसे डिजिटल दहशतगर्दी करार दिया गया था, उस सिलसिले में सारी बातें हो रही हैं। जीआईटी बनाई गई और तहकीकात कर रही है। अलीमा खान भी तलब हुई 6 घंटे। ज़ाहिर है 6 घंटे की तहकीकात बहुत होती है, उस पर वो बरस पड़ी, लड़ पड़ी, नाराज़ होगी। लेकिन कल फिर बुलाया, रोंदा क्यों है, कल फिर बुलाया। तो जनाब कल फिर ये सब जाएंगे। अब देखें कल कितने अफराद जाते हैं, क्योंकि जाते नहीं ये लोग। फिर बाद में कुछ रिएक्शन होगा तो अदारों का, तो फिर उस पर भी ज़ाहिर है उस पर भी सियासत की जा सकती है और उस पर भी इख्तलाफ किया जा सकता है, उस पर भी तनकीद हो सकती है। बहरहाल ये सब कुछ है। ऑपरेशन का फ़ैसला हो गया और ये सबको पता है कि अब इज्तिमाई तौर पर इस ऑपरेशन पर अमल दरामद होगा, क्योंकि जो दहशतगर्दी की नई लहर है उस पर किसी से कोई रियायत नहीं की जा सकती, गुंजाइश नहीं है। सपा सालार, वज़ीर आज़म, सियासी पार्टियों ने सब ने कह दिया, बल्कि मौलाना साहब ने भी कह दिया, जो हथियार उठाए वो उसको हम नहीं मानते, वो बाकी है, वो दहशतगर्द है। और गंडापुर साहब भी कह रहे हैं कि जनाब 22,000 जंगजू जो है सरहद पार तैयार खड़ा है और 11,000 जंगजू जो है वो आ चुका है, यानी 33,000 34,000 की वो बात कर रहे हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है, नदीम मलिक साहब को इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने ये कहा है कि जनाब इतने जंगजू हैं, मामला तो बड़े ख़राब हैं। वज़ीरिस्तान में या किरक में या जहाँ जहाँ ऑपरेशन हुए वहाँ लोग अभी तक घरों को नहीं जा सके, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, तो इसलिए मैं ऑपरेशन नहीं होने दूँगा। अब एक तरफ वो कह रहे हैं जंगजू बैठे हुए हैं, दहशतगर्द बैठे हुए हैं, एक तरफ कह रहे हैं दहशतगर्द दाखिल हो चुके हैं केपी में 11,000, बहुत तादाद, और दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं मैं ऑपरेशन नहीं होने दूँगा, ऑपरेशन के ख़िलाफ़ हूँ। ज़ाहिर उनकी पार्टी का फैसला है, बानी ने कहा होगा, बानी की मुशावरत से ऐसी बात कर रहे होंगे। लेकिन ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तानी सहाफ़ियों का और ड्रामा राइटर्स का और कुछ तहकीककारों का एक वफ़द इसराइल जा धमका। अच्छा, ये हैरानकुन है क्योंकि पाकिस्तान के पासपोर्ट पर इसराइल की एंट्री नहीं है, साफ लिखा हुआ है। ताहम उनको बग़ैर एंट्री के अंदर दाखिल होने दिया, यानी बड़े पैमाने पर ये बात की गई होगी। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, माज़ी में भी ऐसा होता रहा। हमारे कुछ उलमा इकराम भी जाते रहे और वो भी, वो जिसे कहते हैं ना, माया भटिंडा, यानी दाएँ बाएँ से होकर निकल के
اردن گیا، اردن سے پھر ادھر چلے گئے بغیر ویزے بغیر پاسپورٹ، تعلقات سے. لیکن ہوتے کون ہیں یہ لوگ؟ ان میں ہمارے گئے علماء، ہم جانتے بھی، ان کے نام بھی لے کے دے سکتے ہیں اور وہ لوگ انکار بھی نہیں کرتے. لیکن میں نئی بحث نہیں چھیڑنا چاہتا، میں صرف یہ بات کروں کہ خبر یہ ہے پاکستانی صحافیوں کا، پاکستانی ڈرامہ رائٹرز کا، پاکستانی تحقیقکاروں کا وفد گیا. تو یہ تمام لوگ جو ہے نا، یہ مختلف این جی اوز سے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستانی نژاد ضرور ہیں لیکن ان کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہوتی ہے، یعنی امریکہ کی یا لندن کی، پھر وہاں سے وہ جاتے ہیں. یہ پہلے بھی جاتے رہے، اب بھی گئے، لیکن شور پھر مچایا جاتا ہے دنیا کو دکھانے کے لیے کہ جی پاکستانی صحافی آ گئے، پاکستانی تخلیق کار آ گئے، پاکستانی تحقیق کار آ گئے، اور وہ وہاں پہ سے انٹرویو بھی ان کے ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ دو نمبری ہے اور چل رہی ہے، ہمیشہ سے چل رہی ہے، کیونکہ پاکستان کا موقف، پاکستانی عوام کا موقف اسرائیل کے حوالے سے صاف ہے کہ جب تک فلسطینیوں کے خلاف ظلم و تشدد کا خاتمہ نہیں ہوگا، ان کی ریاست کو تسلیم نہیں کیا جائے گا، وہاں سے اسرائیلی جو ہے وہ نکلیں گے نہیں، اس وقت تک اسرائیل کو بالکل نہیں پسند کیا جا سکتا، اس کا نام بھی نہیں لیا جا سکتا. اب بات کرتے ہیں کہ امریکی محکمہ خارجہ کی، جیسے ہمارے یہاں ہوتی ہے میٹنگ، ایک بریفنگ ہوتی ہے، اسی طرح ہوتی ہے. وہ بریفنگ پھر ہوئی، اور اس بریفنگ میں پھر وہی سوال ہوا کہ جناب پاکستان کا مقبول ترین لیڈر جو ہے وہ جیل میں ہے، اور 8 ہفتے ہو چکے ہیں ٹرمپ حکومت کو، آج تک کوئی بات ہی نہیں کی اس نے، کیوں نہیں کی؟ تو پچھلی دفعہ تو وہ گول کر گئی تھی خاتون، وہ جو محکمہ خارجہ کی ترجمان تھی، لیکن اس دفعہ اس نے بڑا کھلا جواب دے دیا. اس کا نمبر 1 یہ کہ امریکہ اس طرح کسی کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہیں کرتا، حالانکہ کرتا ہے، سب کو پتہ ہے اپنی مفادات کے تحت، لیکن انہوں نے کہا جی نہیں کرتا، ہم نہیں کریں گے. پھر اس نے کہا کہ نہیں یہ کیا ہے، ٹرمپ صاحب کو 8 ہفتے ہو چکے اور ابھی تک انہوں نے نہیں کیا. تو پھر اس نے ایک اور جواب دے دیا، انہوں نے کہا جی ٹرمپ صاحب کا، صدر ٹرمپ کا معاملہ ہے تو پھر وائٹ ہاؤس فون کریں اور وہاں سے فون کروائیں، جو کروانا ہے ٹرمپ صاحب سے ڈائریکٹ رابطہ کریں. خارجہ پالیسی کے مطابق تو یہ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہوگا، یعنی صاف جواب دے دیا. اب یہ سوال کرنے والا کون؟ یہ وہی صحافی تھا جلیل آفریدی، جس نے پچھلی دفعہ سوال کیا تھا تو وہ جواب گول کر گئی. اس دفعہ اس نے صاف ستھرا جواب بھی دے دیا اور طبیعت بھی صاف کر دی. یہ کون صاحب ہے جلیل آفریدی؟ میں نے جو اسلام آباد سے پتہ کیا تو پتہ ہی لگا کہ یہ ہمارے بڑے نامور، مطلب صحافت کی دنیا کا ایک بڑا نام تھا، رحمت شاہ آفریدی کے صاحبزادے. تو یہ ڈیوٹیفل صحافی ہے. یہ ہر دفعہ، اگلی بھی دفعہ میرا خیال اگر یہ محکمہ خارجہ کی کانفرنس ہوئی، پریس کانفرنس، تو اسی طرح وہ پھر پوچھیں گے کہ عمران خان کے بارے میں کیا فیصلہ کیا گیا، یعنی کمیٹیڈ ہوں گے، یا اسے ڈیوٹیفل صحافی کہہ لیں آپ. بہرحال ہمارے یہاں بھی ایسے لوگ ہیں، وہاں بھی ایسے لوگ ہیں، یعنی امریکہ بھی اس سے خالی نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں قومی حکومت اور گورنر راج کی. ڈیوٹیفل سیاستدان سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے فارمولہ دیا ہے ملکی حالات میں بہتری لانے کے لیے کہ جناب 3 بڑی جماعتوں کے 3 بڑے لیڈر اکٹھے بیٹھ جائیں. کون کون؟ آصف علی زرداری، میاں نواز شریف اور عمران خان، اور وہ بیٹھ کے حالات کے لیے کوئی ایک قومی حکومت بنائیں، وزیر اعظم متفقہ نامزد کریں، اور پھر ڈیٹ بھی متفق کریں کہ الیکشن کب نئے ہوں گے. اب کیسا عجیب سی بات ہے. کبھی پی ٹی آئی نے جانے سے انکار کر دیا قومی سلامتی کے اجلاس میں، اس سے پہلے بھی، اور جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے جب ان لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھا کہ چور ہے، ڈاکو ہے، ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا. تو اب کیسے وہ بیٹھیں گے؟ لیکن بڑے آدمی ہیں فواد چودھری صاحب، وفاقی وزیر رہے سابق انفارمیشن کے بھی، تو انہوں نے یہ کہہ دیا، مطالبہ کر دیا، کہاں سے کیا، کیسے کیا. ان پر بھی لوگوں نے نشانی لگائی کہ یہ بڑے ڈیوٹیفل سیاسی لیڈر ہیں، لہٰذا انہیں سوچ سمجھ کے یہ بات کی ہوگی. جیسے فیصل واڈا اگر کوئی پھلجھڑی چھوڑتے ہیں تو کسی وجہ سے اس کی بیک گراؤنڈ پہ کچھ ہوتا ہے. اسی طرح گورنر راج کی بات ہو رہی ہے، چانس نظر نہیں آ رہا ہے اس کا قومی حکومت میں. لیکن جو کے پی کے حالات خراب ہیں اور وہاں پارٹی بازی، بلکہ بڑی پارٹی میں گروپنگ ہے اور ایک دوسرے کے خلاف یعنی باقاعدہ مہم جوئی ہو رہی ہے،
اور بابر سلیم سواتی کا نام بھی آ گیا کہ نیا وزیر اعلیٰ وہ ہو سکتے ہیں. میں نے 6 مہینے پہلے یہ ویلاگ کیا تھا کہ ایسا چل رہا ہے، اور بشا بی بی جب وہاں تھیں. اچھا اب پھر انہی کا نام ہے، لیکن ایک گروپ نے یہ کہہ دیا کہ نہیں حالات ہی بہت خراب ہیں، کوئی بات ہی نہیں بنے گی. فیصل کنڈی بار بار کہہ رہے ہیں کہ حکومتی رٹ نہیں ہے، تو یہاں پہ گورنر راج لگے ہی لگے. لیکن یہ بھی ممکن نہیں، گورنر راج نہیں لگے گا. ہاں ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پہ ایمرجنسی لگا دی جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے، ایک آپشن موجود ہے. لیکن افواہیں ہیں، یہ ابھی خبریں ہیں، اور افواہیں خبریں بنتی ہو بھی سکتا ہے، سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو اصلی بات ہے وہ یہی ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف مکمل کارروائی کی جائے گی، اور اس میں کوئی کوتاہی کی، کسی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں، اس لیے کہ سرزمین پاک کو اس ناسور سے ہمیشہ کے لیے پاک کر رہے ہیں. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.